أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان لائے تو آپ نے ایک ایک کافر کے گھر کے دروازے پہ کھڑے ہو کے کہا کہ تم کمزوروں کو مارتے تھے, میں تمہیں بتانے آیا ہوں میں محمد عربی کا نوکر بن گیا. بلکہ آپ نے اعلان کیا جس نے اپنی بیوی کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کروانا ہو اور اپنے ماں باپ کی کمر کو جھکانا ہو وہ عمر کے مقابلے میں آئے. اللہ اکبر. زنیرہ نامی یہ خاتون تھی, بہت کمزور. راوی کہتا ہے کہ اس کی ہڈیوں میں گودا نہیں تھا, عشق رسول تھا. اور اس کا ظالم آقا اس کو مارتا ہے, اور جب مار مار کے تھک جاتا ہے ادھر سے عمر آ رہے ہیں. یہ اسلام لانے کے پہلے کی کہانی ہے. ادھر سے عمر آ رہے ہیں تو اس نے کہا عمر تم جوان آدمی ہو تو یہ چھوڑتی نہیں ہے اپنے نبی کا نام, ذرا تم آؤ. عمر کوڑا پکڑ لیتے اسے مارتے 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 تھک جاتے ہیں تو پانی پینے لگتے ہیں تو کہتے ہیں مجھے تیرے پہ ترس نہیں آیا لیکن میں ذرا پانی پینے لگا ہوں. اور پھر گلے کے اندر ڈال کر کے کوڑا اور اس کی رسی کو بل دیتے ہیں اور اس کی آنکھیں باہر نکل آتی ہیں اور کہتے ہیں بلا اپنے نبی کو جو تیری آنکھوں کی بینائی واپس کرے. اللہ اکبر. تو اس نے آسمان کی طرف منہ کر کے کہا مالک میں کبھی بھی آنکھوں کی بینائی نہ مانگتی لیکن اب تیرے نبی کی عزت کا سوال ہے. آنکھوں کی بینائی واپس ہو جاتی ہے. زنیرہ کو بڑا مارا. آج عمر گلیوں میں آنکھوں میں آنسو ہیں اور عجیب دل بیتاب ہے اور کہتے ہیں آؤ بھائی میں حضور کا غلام بن گیا ہوں تمہیں بتانے آیا ہوں. زنیرہ نے موڑ کاٹا تو آگے عمر یہ آواز دے رہے تھے. زنیرہ ایک کونے پہ کھڑے ہو کے رو کے کہتی ہے عمر تم تو بڑے اس دن جوش و غضب میں تھے اور تم مارتے ہوئے تھکتے نہیں تھے. تو عمر نے کہا زنیرہ اس دن میں نے دیکھا نہیں تھا اب میں محمد عربی کو دیکھ آیا ہوں. جنہ ویکھیا نہیں ہو کرن گلاں جنہ ویکھیا نہیں ہو کرن گلاں جنہ ویکھیا ہو تے بول دے جڑے محرم راز حقیقت دے اور راز حقیقت کھول دے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کا ایمان لانا مسلمانوں کے لیے عزت کا سبب تھا, ان کا ہجرت کرنا مسلمانوں کی نصرت تھی, اور ان کی خلافت مسلمانوں کے لیے رحمت تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ میرے حضور نے فرمایا لوگوں جب نیک لوگوں کا ذکر کرو تو میرے عمر کا تذکرہ ضرور کیا کرو. میرا عمر وہ ہے کہ جب وہ ایک سمت سے آ رہا ہو ایک گلی اور بازار سے آ رہا ہو تو شیطان بھی آ رہا ہو عمر کو دیکھ کے راستہ تبدیل کر لیتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت کے اندر جو جاہ و جلال تھا طبیعت کے اندر جو سختی تھی وہ اسلام کے اندر آ کر بھی قائم رہی اور آپ نے وہی سختی وہی جاہ و جلال جو پہلے مسلمانوں کے خلاف تھا اب کفار کے خلاف منافقین کے خلاف حضرت عمر کی طبیعت کے اندر وہ جوش و خروش بدستور موجود ہے. لیکن جس دن آپ خلیفہ بنے تو اس دن آپ نے ممبر پہ چڑھ کے جو خطبہ دیا اس میں کہا لوگو میں سخت اس لیے تھا کہ رسول اللہ نرم تھے, پھر میں سخت اس لیے تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق نرم تھے, اب میں تخت خلافت پہ بیٹھا ہوں اب میری سختی جو ہے وہ نرمی میں تبدیل ہو گئی, صرف فاسقوں فاجروں اور باغیوں کے لیے میں سخت ہوں باقی تمہارے لیے نرم. سب سے کم جو تنخواہ بیت المال سے اگر کسی وجود نے لی ہے تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے لی, صرف دو جوڑے لیتے تھے سال میں. اور راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ اس میں بھی 17-17 پیوند لگے ہوتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طرز زندگی آپ کا انداز معاشرت اور آپ کا انداز خلافت ہر لمحہ آپ کی زندگی کا اٹھا کے دیکھیے کتنی مرتبہ قرآن حضرت عمر کی رائے کے مطابق نازل ہوا. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان کو صاحب الہام بنایا تھا. ہر امت میں کوئی صاحب الہام ہوتا ہے, حضور کی امت کا صاحب الہام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, اور آقا کریم نے انہیں اپنا وزیر قرار دیا. فرمایا میرے دو وزیر آسمانوں میں ہیں دو وزیر زمینوں میں ہیں, آسمانوں کے وزیر جبرائیل اور میکائیل ہیں اور زمین کے وزیر ابو بکر اور عمر ہیں.
رضی اللہ تعالی عنہما. ایک دن حضرت عمر بیٹھ کے رو رہے تھے, تو کسی نے کہا حضرت رو کیوں رہے ہیں؟ فرمایا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ فلاں پل سے بکریاں گزری ہیں, تو پل کے اندر شکستگی تھی, ٹوٹا ہوا تھا پل درمیان سے, اس میں ایک بکری کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے, تو میں ڈرتا ہوں کہ میرا رب یہ نہ پوچھے کہ عمر تو نے پل صحیح تعمیر نہیں کروائے تھے کہ ایک بکری کی ٹانگ کیوں ٹوٹی ہے. یہ ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ اکبر. تو اللہ تعالی جل شانہ نے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے جو کام لیا مختصر دور خلافت کے اندر, 10 سال 6 ماہ 4 دن آپ نے خلافت فرمائی ہے, لیکن کہاں سے چلے اور یہاں مکران تک, بلوچستان کا حصہ ہے, یہاں تک آپ کے سلطنت کی حدود وسیع, ادھر آرمینیا تک جا پہنچے, حمص فتح کیا, قادسیہ, یرموک, آپ ذرا دیکھیے کہ کہاں تک آپ کی فوجوں کے گھوڑے دوڑتے رہے, اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان کو جو توانائی, عدل و انصاف کی قوت عطا فرمائی. اللہ اکبر. جب زمین پہ عدل کیا ہو تو زمین بھی حکم مانتی ہے, اور حضرت عمر وہ تھے جن کا حکم ہوائیں بھی مانتی تھی, زمین بھی مانتی تھی, جن کا حکم جو ہے وہ آگ بھی تسلیم کرتی تھی اور دریا بھی ان کا حکم مانا کرتے تھے. مصر کے اندر یہ رسمیں بد جاری تھی کہ سال کے بعد ایک دو شیزہ کو زیورات پہنا کے اچھے لباس میں ملبوس کر کے دریا کی بھیڑ چڑھایا جاتا, اس کی قربانی دی جاتی, اس کا خون بہتا تو دریا چلتا. جب مسلمانوں نے مصر فتح کیا تو گورنر نے لکھا کہ اسلام تو اس طرح کی رسوم کی اجازت نہیں دیتا, لیکن خشک سالی ہے, لوگوں کی فصلیں ویران پڑی ہیں, تو حضرت کیا کیا جائے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاغذ کے ٹکڑے پہ لکھتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, مصر کے نیل کی جانب عمر کا خط, لکھتے ہیں اے نیل اگر تو اللہ کے حکم سے چلا کرتا ہے تو چل, ورنہ ہمیں تیرے چلنے کی کوئی حاجت نہیں ہے, اور قاصد کو کہا یہ خط لے جاؤ اور جا کے دریائے نیل میں پھینک دو. قاصد جا کے خط دریائے نیل میں پھینک دیتا ہے, پانی آتا ہے, ایسا دریائے نیل چلا, 14 صدیاں ہوئی ہیں آج تک کبھی بند ہی نہیں ہوا, دریا حکم مانتے, آگ نکلتی ہے, لوگ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے, حضرت لاوا پھوٹا ہے, آگ نکل رہی ہے اور مدینے کی طرف بڑھ رہی ہے, اب کیا کیا جائے؟ فائر برگیڈ تو زمانے میں تھی نہیں. عمر نے اپنی قمیض اتاری جس قمیض پہ 17 پیوند لگے ہوئے تھے چمڑے کے, کہا یہ قمیض لے جاؤ, جدھر آگ بڑھ رہی ہے آگے ڈھالنا, آگ پیچھے بھاگ جائے گی. زلزلہ آتا ہے تو زمین پہ دھرا مارتے ہیں, زمین رک جا, کیا عمر نے تیری چھاتی پہ عدل نہیں کیا؟ تو یہ عمر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ جن کے انصاف کی وجہ سے, جن کے عدل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمات اور اس کی برکات کا نزول ہوتا تھا, اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو وہ آبرو مند حکومت دی. کائنات کی تاریخ کے اندر ایسی حکومت آپ نے نہیں دیکھی ہوگی جو حضرت عمر نے حکومت کی ہے. اللہ اکبر. فرمایا فرات کے کنارے پہ ایک کتا بھی پیاسا مر گیا تو اس کا حساب بھی عمر سے ہوگا. باہر سے سفیر آتا ہے اور آ کے پوچھتا ہے کہ میں امیر المومنین کے, مسلمانوں کے حکمران کے محل میں جانا ہے, تو مسکرا کے کہتے ہیں ہمارے امیر کا تو کوئی محل نہیں ہے. کہا کہاں ہے تمہارا امیر؟ کہا مسجد نبوی میں ہوگا یا بیت المال کے اونٹوں کی دیکھ بھال میں لگا ہوگا. وہ جب گئے تو مسجد میں نہیں ہے. اللہ اکبر. وہاں گئے تو وہاں بھی نہیں ہے. پھر کیا دیکھتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ جنت البقیع کے پاس ایک درخت کے نیچے اینٹ کا سرانہ رکھ کے سوئے ہوئے, تو اس نے کہا عمر تو نے عدل کیا ہے, تجھے کچی اینٹ پہ بھی نیند آ گئی, ہمارے حکمرانوں نے انصاف نہیں کیا, اور وہ بند اور محفوظ کمروں کے اندر بھی سکون اور چین کی نہیں سو سکتے. حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح ان امور سلطنت نبھائے. آپ دن کو لوگوں کی دیکھ بھالی کرتے, لوگوں کی ضروریات سنتے سمجھتے, اور جب رات پڑتی لوگ سو جاتے, عمر مدینے کی گلیوں میں پہرا دیتے. کائنات نے کوئی ایسا بھی حکمران دیکھا ہوگا. اللہ اکبر. وہ مجاہد جو مختلف محاذات پہ گئے ہوئے ہوتے ان کے گھروں کی دیکھ بھالی کرتے, ان کی ضروریات کا خیال رکھتے, ان کی آبرو کا پہرا دیتے, راتوں کی تنہائیوں کے اندر حضرت عمر اٹھتے اور جا کے
گشت کرتے چکر لگاتے دیکھتے کوئی آنکھ پر نم نہ ہو مفلسی کا کسی گھر میں ماتم نہ ہو.